ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى اسلام کی تین بنیادی ارکان ہیں. اس موضوع پر گفتگو کرتے ہوئے آج یہ ہمارا تیسرا جمعہ ہے. اس سے پیشتر دو جمعوں کی گفتگو جو ہو چکی, آج کی گفتگو اسی کا امتداد اور اس کا ایکسٹینشن ہے. میں نے بتایا تھا کہ یہ تینوں چیزیں لازم و ملزوم ہیں, توحید, رسالت اور آخرت. ان تینوں میں سے کسی ایک کا انکار, تینوں کا انکار ہے. آج کی اس گفتگو کا آغاز میں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے امام زین العابدین کے قول سے کرنا چاہتا ہوں. فرماتے ہیں, بڑے لوگ کتنی بڑی بات کہتے ہیں, العجب کل العجب, یعنی وہ اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی طرف. اور حالت یہ ہے کہ ایک جملہ عربی نہیں بول سکتے, عربی نہیں کر سکتے, بہت بڑی پریشانی ہے. تو العجب کل العجب لمن شک فی اللہ وهو یرى الخلق والعجب كل العجب لمن ينكر النشأة الأخرى وهو يرى النشأة الأولى والعجب كل العجب لعامر دار الفناء ويترك دار البقاء. بہت پیاری بات ہے, میرا خیال ہے کہ آپ زرن سے لکھے جانے کے لائق ہے, اور یہ قول اس لائق ہے کہ اسے سونے سے تولا جائے. فرماتے ہیں کہ اس آدمی پر مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے, بڑا تعجب ہوتا ہے. العجب کل العجب, بڑی حیرت ہوتی ہے. کس پر؟ کون سے آدمی پر؟ لمن شک فی اللہ, جو اللہ کے بارے میں شک کرتا ہے کہ وہ ہے کہ نہیں. وہ یرى الخلق, حالانکہ وہ مخلوق کو دیکھتا ہے. ارے جب مخلوق موجود ہے تو اس کا خالق ہونا ضروری ہے. تو مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے اس آدمی پر جو اللہ کے بارے میں شک کرتا ہے جبکہ وہ مخلوق کو دیکھتا ہے کہ مخلوق موجود ہے تو خالق ہونا چاہیے. اور پھر کہتے ہیں
مجھے اس آدمی پر بڑا تعجب ہوتا ہے جو مرنے کے بعد والی زندگی کا یعنی نشأت الاخرى کا انکار کرتا ہے جبکہ وہ نشأت الاولى کو دنیا کی زندگی کو دیکھ رہا ہے۔ جب یہ دنیا کی زندگی موجود ہے تو عقل یہ حکم لگاتی ہے کہ مرنے کے بعد بھی ایک زندگی ہونی چاہیے، تو مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے اس آدمی پر جو نشأت الاخرى کا مرنے کے بعد کی زندگی کا انکار کرتا ہے اور دنیا کی زندگی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں بڑا تعجب ہوتا ہے مجھے اس آدمی پر جو دار الفنا کے پیچھے پریشان ہے، دار الفنا کو آباد کر رہا ہے اور دار البقا کو پیٹ کے پیچھے ڈال دے رہا ہے۔ یہ دنیا دار الفنا ہے، آدمی کی ساری محنت اور ساری کوشش اسی کو آباد کرنے میں لگی ہوئی ہے، جبکہ یہ دار الفنا ہے، یہ کسی کے ساتھ وفا کرنے والا دار اور وفا کرنے والا گھر نہیں ہے۔ بڑے بڑے بادشاہ نہیں رہے، ہم اور آپ کی کیا اوقات، انبیاء نہیں رہے، اولیاء نہیں رہے، صلحاء نہیں رہے، وہ قلعے آج غیر آباد ویران پڑے ہوئے ہیں، کھنڈرات کی شکل میں موجود ہیں، جہاں کبھی ہٹو بچوں کی آوازیں آتی تھیں آج ویران پڑے ہوئے ہیں، وہ محلات جہاں شہزادیاں جہاں شہزادے عیش و تنعم کی زندگی گزارتے تھے آج وہاں سانپ رہتے ہیں، وہاں موزی جانور اپنا بسیرا کیے ہوئے ہیں۔ یہ دنیا پوری کی پوری ایک عبرت کی جگہ ہے، اور بڑا ہوشیار ہے وہ آدمی جو دنیا کی زندگی کو دار الفنا کو داؤں پر لگا کر کے دار البقا کو ہاتھ سے جانے نہ دے۔ جانتے ہیں انبیاء کے بعد سب سے ذہین طبقہ، سب سے ذہین جماعت، سب سے ذہین گروہ صاحب کرام کا گروہ ہے۔ اللہ اکبر، تنگی ترشی میں انہوں نے زندگی گزار لی، دنیا کو داؤں پر لگا دیا لیکن آخرت کو ہاتھ سے جانے نہیں دیا۔ یہ دنیا کے ذہین ترین بڑے ہوشیار لوگ تھے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث بھی ہے کہ عقل مند وہ ہے جو اپنے آپ کی فکر کرے اور موت کے بعد کیا ہونے والا ہے اس کی تیاری کرے۔ مسئلہ جہاں تک توحید کا ہے، میں نے بتایا کہ توحید رسالت آخرت، اللہ کا وجود تو ثابت ہو چکا کہ اللہ موجود ہے، اس میں تو کسی کا اختلاف نہیں کہ کوئی موجود نہیں ہے، نام کچھ بھی دے لے انکار نہیں کر سکتا، تو تعقل کی حد تک کسی کا اختلاف نہیں ہے، اختلاف اگر ہے تو تصور کی حد پہ۔ مثلا ایک کمرے میں تین آدمی بیٹھے ہوئے، دروازہ بند ہے، اچانک دروازے پر باہر سے نوک ہوتی ہے، کوئی کھٹکھٹاتا ہے، تمام لوگ جو باتوں میں مشغول تھے وہ سارے کے سارے بات چیت بند کر کے دروازے کی طرف دیکھنے لگتے ہیں۔ یہ تینوں کا باتیں بند کر کے دروازے کی طرف دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ تینوں مانتے ہیں کہ دروازے پر کوئی ہے، اس کو کہتے ہیں تعقل، اس میں کسی کا اختلاف نہیں، یہ کائنات موجود ہے، اس کا کوئی پیدا کرنے والا ہے۔ اس مثال کی طرح کہ تین آدمی کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپس میں بات چیت کر رہے ہیں، باہر سے دروازے پر نوک ہوتی ہے، تینوں بات چیت بند کر کے دروازے کی طرف دیکھنے لگتے ہیں، یہ تینوں آدمیوں کا بات بند کر کے بات چیت ختم کر کے دروازے کی طرف دیکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ دروازے پر کوئی موجود ہے، اس میں تینوں کا اختلاف نہیں ہے، تینوں متفق ہیں کہ دروازے پر کوئی ہے۔ اختلاف کہاں ہے؟ اختلاف تصور میں ہے، صورت گری میں ہے، کوئی موجود ہے عقل یہ کہتی ہے، تعقل کی حد تک اختلاف نہیں ہے، عقل یہ کہتی ہے کہ دروازے پر کوئی موجود ہے، اس لیے کہ تینوں متوجہ ہوئے ہیں اس طرف، اس کا مطلب تینوں کا اتفاق ہے کہ دروازے پر کوئی ہے۔ اختلاف تصور میں ہے، کوئی کہتا ہے کون ہوگا، بولے زید ہوگا، کوئی کہتا نہیں بکر ہوگا، تیسرا کہتا نہیں یار وہ میں نے ایک صاحب کو پیسے دینے کے لیے کہا تھا شاید، وہ تو کھٹکھٹا رہا دروازے، کوئی کہتا نہیں وہ گھر کی جو بکری ہے وہ سینگ مار رہی ہے۔ دیکھو جہاں تک تعقل کا مسئلہ ہے کہ کوئی موجود ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے،
لیکن جہاں تک تصور کا معاملہ ہے اس میں اختلاف ہے. اب ہم جو اللہ کو مانتے ہیں کہتے ہیں کہ اس کائنات کا بنانے والا یہ ہے، اس کا یہ نام ہے. بعض لوگ کہتے ہیں نہیں، اس کائنات کا بنانے والا کوئی نہیں ہے. نہیں ہے کوئی، کون ہے پھر؟ بولے کوئنسیڈنس. کوئنسیڈنس نام تو دیا نا آپ نے، اتفاق کا نام دیا نا آپ نے. نہیں، ایک شکتی ہے، ایک شکتی، یعنی ایک شکتی ہے، اس کو آپ نے نام دیا نا، شکتی ہے. یہ جو نام آپ نے دیا، یہ شکتی، یہ کوئنسیڈنس، یہ اتفاق، در حقیقت ایک نام ہے. ہم نام دیتے ہیں کہ وہ اللہ ہے، لیکن آپ بھی تو نام دیتے ہیں نا، کوئی نہ کوئی نام دیتے ہیں آپ. ایک شکتی ہے، ایک قوت ہے، ایک نیچر ہے. ارے بھائی نام کچھ بھی دے لو، نام دینے سے کیا حقیقت بدل جاتی ہے؟ نہیں. تو اختلاف تصور میں ہے، اختلاف تعقل میں نہیں ہے. کوئی موجود ہے سب مانتے ہیں، انکار کرنے والا بھی مانتا ہے، انکار کرنے والا بھی مانتا ہے، اگرچہ زبان سے انکار کرے مگر دل سے اقرار کرتا ہے کہ کوئی موجود ہے. ناستک بھی مانتا ہے، وہ زبان سے صرف اقرار انکار کرتا ہے. نواب صدیق حسن خان رحمہ اللہ کی بڑی پیاری کتاب ہے، نایاب ہے، ملتی نہیں، عقیدے پر ہے، عقیدے پر ہے، بڑی شاندار کتاب ہے. میرا خیال ہے کہ علماء کی نگاہوں سے اوجھل ہے کتاب، بہت پرانی بک ہے. نواب صدیق حسن خان، نواب بھوپال، ان کی کتاب عقیدے پر. اس کے اندر انہوں نے، وہ کتاب میری نگاہوں سے گزری، میں نے لفظاً لفظاً پڑھا اس کتاب. اس کے اندر ایک بڑی اچھی بات لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں انسانوں کے تین گروہ ہیں. ایک کہتا ہے کہ میں اللہ کو نہیں مانتا، ایک گروہ ہے جو اللہ کو نہیں مانتا، ان کو کہتے ہیں ناستک. ایک گروہ ہے جو اللہ کو مانتا ہے، مگر کیسے؟ وہ نبی کے بتائے ہوئے طریقے پر نہیں مانتا، بلکہ باپ دادا کے طریقے پر مانتا ہے. اور ایک تیسرا گروہ ہے جو اللہ کو پہچان کر مانتا ہے. تو اعتبار کس کا ہے؟ جو اللہ کو پہچان کر مانے، اعتبار اس کا ہے. ایک نے تو انکار کر دیا کہ اللہ موجود ہے ہی نہیں، اور دوسرا مانتا تو ہے مگر اپنے باپ دادا کے طریقے پر مانتا ہے، پہچان کر نہیں مانتا، اپنے باپ دادا کے طریقے پر مانتا ہے. اور تیسرا گروہ ہے جو پہچان کر مانتا ہے، یہ ہم لوگ ہیں جو اللہ کو پہچان کر مانتے ہیں. اور جو پہچان کر نہ مانے، اس کا ماننا نہ ماننا دونوں برابر ہے. اللہ کو پہچان کر مانو، بہت پیاری بات لکھی انہوں نے. تو اللہ کے وجود پر تو کسی کو کوئی شک نہیں، انکار بھی اگر کرتا ہے تو وہ انکار زبانی ہے، دل سے اس بات کا مقر ہے، اقرار کرنے والا. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں زیادہ تر اپنے وجود کی دلیل نہیں دی، اپنی وحدانیت کی دلیل دی ہے کہ میں ایک. اچھا، توحید کا مطلب لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ کہ اللہ ایک ہے. ہم بچوں کو کیا بتاتے ہیں؟ بولو بیٹے اللہ ایک ہے. یہ توحید نہیں ہے، یہ توحید ربوبیت ہے. اللہ ایک تو ہے، یہ توحید ربوبیت ہے، واحد ہونا اس کی صفت ہے، یہ ربوبیت ہے. توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی پرستش کے لائق نہیں. اس کو توحید بولتے ہیں، یہ مطلوب ہے. توحید ربوبیت کے قائل تو کفار مکہ بھی تھے، مشرکین مکہ بھی تھے، توحید الوہیت کا انکار کرتے تھے. اور قرآن حکیم نے زیادہ تر دلائل توحید کے اوپر دیے ہیں، اپنے وجود کی دلیل نہیں دی. اس کا وجود تو بدی ہی ہے، آدمی جس طرف نگاہ اٹھائے اس کے وجود کے دلائل مل جائیں گے. تو وجود اس کا بدی ہی ہے، اس پر دلیل قائم کرنے کی ضرورت نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ ایک ہے کہ کئی. پورا زور اسی پر صرف کیا گیا ہے. اور 17ویں پارے سورہ انبیاء، عجیب بات یہ ہے کہ اس سب سے عظیم الشان دلیل کو جانتے ہیں، توحید کی سب سے شاندار دلیل کو کس سورہ میں لایا گیا ہے؟ سورہ انبیاء میں. جانتے ہیں کیوں؟ مفسرین بھی اور محدثین اور شارحین حدیث بھی بڑے ذی فہم گزرے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک حدیث لاتے ہیں کہ جہنم کے اندر یہ سزائیں ہیں،
اور جہنم کی تشریح اور جہنم کے بیان کی یہ حدیث جانتے ہیں وہ کس باب میں لا رہے ہیں؟ کتاب الزکاۃ کے اندر لا رہے ہیں. اب بتائیے کہ جہنم کے بیان کی حدیث انہیں کہاں لانا چاہیے جہاں جہنم کا بیان ہے, لیکن اسے کتاب الزکاۃ میں لا رہے ہیں. کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ جہنم کے اندر یہ عذابات ہیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو جہنم کے عذاب سے بچائے کیسے. سو صدقہ اور خیرات کرو, زکاۃ دو. اس وجہ سے اس حدیث کو وہ کتاب الزکاۃ کے اندر لائے ہیں. اب مفسرین یہ کہتے ہیں کہ توحید کی سب سے عظیم الشان دلیل اللہ تبارک و تعالی نے سورہ انبیاء میں ذکر فرمائی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کے سبق کا پہلا ورڈ کہہ لیجئے یا پہلا لیسن کہہ لیجئے, بیچ کا لیسن کہہ لیجئے, زندگی کا آخری لیسن کہہ لیجئے, وہ صرف توحید. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے توحید کی سب سے بڑی دلیل سورہ انبیاء میں ذکر فرمائی ہے. یہ اشارہ اس بات کی طرف, تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کا بنیادی سبق اپنی امت کے سامنے توحید کا. کیا دلیل ہے؟ بڑی سادہ دلیل ہے جس کو ایک بچہ بھی سمجھ سکتا ہے, ایک بچے کو سمجھایا جائے سمجھ لے گا. کیسے؟ لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا. اگر اس کائنات میں ایک اللہ کے علاوہ, عقیدے کا طالب علم اللہ کو خدا نہیں کہتا, یہ تو افہام و تفہیم کے لیے زبان سے نکل جاتا ہے, آدمی بول جائے, لیکن عقیدے کا طالب علم اللہ کو خدا نہیں کہتا. اس لیے کہ جو مفہوم لفظ اللہ ادا کرتا ہے, اسم الجلالہ اللہ ادا کرتا ہے, وہ خدا یا کوئی اور لفظ گاڈ یا ایشور ادا نہیں کرتا, لہذا ہم لوگوں کو اللہ ہی بولنا چاہیے. ہاں افہام و تفہیم کے لیے اگر یہ لفظ درمیان میں آ جائے تو دقت نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے وحدانیت کی یہ دلیل دی کہ اگر ایک کے علاوہ کئی معبود ہوتے تو کائنات کا نظام درہم برہم ہو جاتا, اور کائنات کا نظام بالترتیب ہے, بالتنظیم ہے, درہم برہم نہیں ہے. لہذا ثابت یہ ہوا کہ اس کائنات کے پیچھے ایک ہی مدبر, ایک ہی متصرف ہے. سورج جیسے پہلے نکلتا تھا, آپ کو ویسے نکلتا ہے. اس کو نکلنے کا ایک ٹائم ہے, اس کو غروب ہونے کا ایک ٹائم ہے, چاند کے نکلنے کا ایک ٹائم ہے, اس کے بڑھنے کا ٹائم ہے, گھٹنے کا ٹائم ہے. تو ہم کسی پپیے کے درخت کے نیچے جاتے ہیں اس امید میں کہ پپیا ملے گا. اگر کائنات میں کئی خدا ہوتے, کائنات میں کئی معبود ہوتے, تو ہم پپیا لینے کے لیے پپیے کے درخت کے نیچے انگور لٹکا ہوا ہوتا, ناریل کے درخت کے پاس ناریل لینے کے لیے جاتے, وہاں پر امرود لٹکا ہوا ہوتا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کائنات پوری کی پوری منظم ہے, اور یہ اقسانیت بتاتی ہے. اگر ہوتا ایسا کہ کئی معبود, کئی دیوی دیوتا اگر اس کائنات پر متصرف ہوتے تو ہم پپیا لینے کے لیے جاتے تو وہاں کبھی سیب لٹکا ہوا ہوتا, ایسا نہیں ہوتا کبھی. یہ یکسانیت بتا رہی ہے, یہ وحدت بتا رہی ہے کہ کائنات کے پیچھے ایک ہی واحد کا تصرف کار فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے اسی وحدانیت کی دلیل دی کہ اگر کائنات میں اللہ کے علاوہ کئی اور خدا ہوتے تو کائنات کا نظام درہم برہم ہو جاتا. کائنات کا نظام درہم برہم نہیں ہے, لہذا اس کائنات کے پیچھے ایک ہی قوت کار فرمایا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زیادہ زور اپنے وجود کی دلیل پر صرف نہیں کیا ہے, اپنے وجود کی دلیل پر زیادہ زور نہیں دیا, بلکہ اپنی وحدانیت کی دلیل دی ہے. اور اللہ اکبر, جس چیز کو زیادہ سمجھانا ہوتا ہے, لوگوں کے ذہنوں میں بٹھانا ہوتا ہے, اس کا بار بار تذکرہ کیا جاتا ہے اور اسے مثالوں سے واضح کیا جاتا ہے. مثالیں کیوں دی جاتی ہیں؟ مثالیں اس وجہ سے دی جاتی ہیں تاکہ بات اگر اچھی طرح سمجھ میں نہیں آئے تو مثال کے ذریعے بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے اور آدمی اچھی طریقے سے اس کو سمجھ لے. لہذا کبھی مکھی کی مثال دی گئی, کبھی مکڑی کی مثال دی گئی, کیسی کیسی مثالیں, چھوٹی چھوٹی مثالیں, لیکن آدمی اگر غور کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید پوری طرح اس کے ذہن و دماغ میں جاگرتی ہو جائے. اب اگر اس دلیل کو ایکسٹینڈ کر لیں, پھیلا لیں, تو بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. مثلا اگر اس کائنات میں دو خدا ہوتے, افہام و تفہیم کے لیے دو خدا ہوتے, ایک کہتا کہ زید مر جائے, ایک کہتا کہ زید زندہ رہے. اب بتائیے, ایک کہتا کہ زید مر جائے, ایک کہتا کہ زید زندہ رہے. اب ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ زید زندہ بھی رہے اور مر بھی جائے, اجتماع زندہ ہے نا جو ماحول ہے. زید زندہ بھی رہے اور زید مر بھی جائے, ایسا نہیں ہو سکتا. اب زید مر گیا تو غالب کون ہوا؟ جو موت چاہتا تھا.
اور جو زندگی چاہتا تھا وہ مغلوب ہو گیا، اور جو مغلوب ہو جائے اور کوئی اس کے اوپر غالب ہو جائے، مغلوب کبھی خدا نہیں ہو سکتا۔ خدا کے لیے ضروری ہے کہ وہ غالب ہو، مغلوب کبھی بھی خدا نہیں ہو سکتا، بات یاد رکھیے۔ اچھا، مان لیتے ہیں کہ بھائی اس کائنات کے دو حصے ہیں، ایک حصے کے اوپر ایک خدا حکومت کر رہا ہے اور ایک حصے کے اوپر ایک خدا حکومت کر رہا ہے، مان لینے میں کیا حرج ہے؟ حرج ہے، حرج یہ ہے کہ اگر مان لیا جائے کہ کائنات کے دو حصے ہیں، ایک حصے کے اوپر ایک خدا حکومت کر رہا ہے اور دوسرے حصے کے اوپر دوسرا خدا حکومت کر رہا ہے، تو پوچھا یہ جائے گا کہ بھئی آدھا تمہارے پاس تو نہیں ہے نا، اور جس کے پاس پورا نہ ہو وہ کامل نہیں ہوتا، وہ ناقص ہوتا ہے، اور ناقص کبھی بھی معبود نہیں ہو سکتا۔ معبود کے لیے ضروری ہے، الوہیت کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر نقص نہ ہو، کمال ہو۔ الوہیت کمال چاہتی ہے، اگر نقص موجود ہے تو نقص یہ الوہیت کے منافی ہے، ناقص کبھی بھی خدا نہیں ہو سکتا۔ کہ آدھی حکومت تو آدھی حکومت دوسرے کے ہاتھ میں، ناقص ہو گیا، کامل کہاں ہو؟ اور پھر چلیے مان لیجئے دو خدا ہیں، اب یہ کسی چیز کو پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، کسی چیز کو پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، اب یہ اپنا اپنا اثر ڈال رہے ہیں، یہ اپنا اثر ڈال رہا ہے، یہ اپنا اثر ڈال رہا ہے، برابر۔ اب اگر ان دونوں مؤثروں کے اثر کو مان لیا جائے تو کائنات دو ہو جائے گی، اس لیے کہ ایک کا اثر ہوگا کہ ایک کائنات بن جائے اور دوسرے کا اثر ہوگا کہ دوسری کائنات بن جائے، یہ بالبداہت باطل ہے، اس لیے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کائنات ایک ہی ہے، لہذا اس کائنات کے پیچھے صرف ایک ہی متصرف ہے۔ تو اگر دونوں مختلف ہوں خیالات میں تو دو کائنات ماننی پڑے گی، اور اگر دونوں متفق ہو جائیں تو دو قوت مل کر ایک قوت ہو گئی، تو ایک قوت کو ماننے کی ضرورت کیا ہے؟ لہذا ہر اعتبار سے دیکھا جائے تو اللہ کے علاوہ اس کائنات میں دوسرا کوئی مدبر اور متصرف ہے ہی نہیں، اس پر اتنے عقلی اور نقلی دلائل قائم ہے کہ جن کا شمار بیان سے باہر ہے۔ تو یہ ہے توحید، رسالت، رسالت ضروری ہے اس لیے کہ وہ بیچ بیچ میں ہے، اس لیے کہ یہی بتاتا ہے، یہ رسالت کا حامل ہی بتاتا ہے کہ بھئی ہمیں زندگی کس طرح گزارنی ہے اور مرنے کے بعد ہمیں تیاری کس طرح کرنی ہے، اسی وجہ سے رسالت بیچ میں ہے، جہاں کہیں تذکرہ ہوتا ہے وہاں رسالت کو بیچ میں رکھا جاتا ہے، اور بیچ میں اگر نہ نظر آئے تو وہاں انڈرسٹوڈ ہوتا ہے کہ یہاں رسالت ہے، اس لیے کہ آدمی من چاہے زندگی کیسے گزار سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر ہمیں پیدا کیا ہے تو ہمیں رب چاہے زندگی گزارنی ہے، من چاہے زندگی نہیں، رب چاہے زندگی یہاں گزارنی ہے۔ اگر یہاں کسی نے بالکل سچ کہا ہے کہ اگر کوئی آدمی دنیا میں رب چاہے زندگی گزار لے تو آخرت میں اسے من چاہے زندگی دی جائے گی، اور اگر یہاں من چاہے زندگی گزارتا ہے تو وہاں تو سزا ہی سزا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے وجود کی دلیل کم دی ہے، اپنی وحدانیت کی دلیل زیادہ دی ہے، اور وحدانیت پر اتنے دلائل ہیں جو شمار سے اور بیان سے باہر ہیں۔ مسئلہ رہا مرنے کے بعد زندگی کا، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اگر آپ رسالت کو بھی مانیں توحید کو مانیں، لیکن اگر یہ مان رہے ہیں آپ کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے تو پھر ان دونوں کا انکار ہے، آپ توحید کو بھی نہیں مانتے اور آخرت کو بھی نہیں مانتے۔ یہ ماننا ضروری ہے کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہے، موت کی سرحد پر سارا معاملہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ اصلی زندگی موت کے بعد سے شروع ہوتی ہے، موت کے بعد سے حقیقی اور ابدی اور اصلی زندگی شروع ہوتی ہے۔ یہ دنیا عارضی ہے، یہاں چند دن آدمی رہتا ہے، زندگی گزارتا ہے اور اس کے بعد اس دنیا سے چلا جاتا ہے۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے، اچھا ٹھیک ہے، تو یہ فیصلہ کون کرے گا کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے؟ کون فیصلہ کرے گا؟ چلیے ایک ہی چیز بچتی ہے، عقل، ہم جج بنا لیتے ہیں اس عقل کو، جج بنا لیا ہم نے کہ عقل یہ فیصلہ کرے کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے۔ لیکن اب اس جج کو اپنی پوزیشن دیکھ لینی چاہیے، اس کے پاس کیا ہے؟ امر واقعی کو جاننے کے لیے، حقیقت کو جاننے کے لیے اس کے پاس وسیلہ کیا ہے، ذریعہ کیا ہے؟ عقل کو کیسے معلوم کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں؟ تو جج کی پوزیشن بھی ناقص ہے، اس لیے کہ اس کو حقیقت جاننے کا کوئی وسیلہ اس کے پاس نہیں ہے اور کوئی ذریعہ اس کے پاس نہیں ہے۔ جو کچھ ہے وہ مدعی جو لوگ ہیں، مکذب اور مدعی، ان دونوں کے دلائل ہیں۔ اب دیکھیے جو کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے وہ
اپنے بیانات سامنے رکھتے ہیں. اچھا, اور جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی ہے, وہ اپنے دلائل لگتے ہیں, دونوں اپنے اپنے دلائل سامنے رکھتے ہیں. اب جج زیادہ سے زیادہ کیا کہہ سکتا ہے؟ عقل زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتی ہے کہ مرنے کے بعد زندگی ہو سکتی ہے. اگلے جج یہ نہیں کہہ سکتا کہ مرنے کے بعد زندگی ہے ہی نہیں, اس لیے کہ ہے ہی نہیں, قطعیت کے ساتھ جج یہ فیصلہ کر ہی نہیں سکتا. قطعیت کے ساتھ جج یہ فیصلہ کر ہی نہیں سکتا کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ یہ کہے گا کہ اغلب یہ ہے, غالب گمان یہ ہے کہ مرنے کے بعد زندگی نہیں ہے. قطعیت کے ساتھ عقل کہہ ہی نہیں سکتی. عقل جس کو ہم نے جج بنایا اس کی پوزیشن یہ ہے, اس لیے کہ امر واقعی کو جاننے کا اس کے پاس کوئی ذریعہ نہیں. جہاں تک رہا یہ دعویٰ کرنے والے لوگ, ان دعویٰ کرنے والوں کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ انکار کر رہے ہیں ان میں آپس میں اختلاف ہے. بعض یہ کہتا ہے کہ شک ہے, ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ نہ ہو. ایک کہتا ہے کہ غالب گمان یہ ہے کہ ہو, ایک کہتا ہے کہ غالب گمان ہے کہ نہ ہو. تو یہ جو جھٹلانے والے ہیں ان میں آپس میں اختلاف ہے, لیکن جو دعویٰ کرنے والے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی ہے, ان میں کوئی اختلاف نہیں. یہ سب کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی ہے, ان میں کوئی اختلاف نہیں. اب بتائیے کہ ایسے لوگ جن کے دعووں میں اختلاف ہے ان کے بارے میں عقل کو کیا فیصلہ کرنا چاہیے, اور جو لوگ اپنے دعوے میں متفق ہیں سارے لوگ ان کے بارے میں عقل کو کیا فیصلہ کرنا چاہیے؟ مکذبین کیا دلائل دیتے ہیں؟ یہ پنکھا چل رہا ہے, یہ پنکھا چل رہا ہے, ہم نے کرنٹ کو نہیں دیکھا, ہم نے پاور ہاؤس نہیں دیکھا, ہم نے انجینئر کو نہیں دیکھا, لہذا ہم نہیں مانتے کہ کرنٹ ہے اور اسی طریقے سے اس کا کوئی انجینئر ہے اور اسی طریقے سے کوئی اس کا پاور ہاؤس ہے, ہم نہیں مانتے اس کو, اس لیے کہ ہم نے کرنٹ کو دیکھا ہی نہیں. لیکن وہ جو دعویٰ کرتے ہیں کہ بھائی کرنٹ ہے, وہ کہتے ہیں انجینئر سے ہمارے تعلقات ہیں, ہم نے پاور ہاؤس کو دیکھا ہے, انجینئر سے ہمارے خاص کانٹیکٹ ہیں. اور یہ کانٹیکٹ جانتے کون ہیں؟ یہ ذرا کی تو یہ رسالت ہے, یہ انبیاء ہیں, یہ بتاتے ہیں کہ بھائی یہ پنکھا ایسے نہیں چل رہا ہے, بلکہ اس کے اندر کرنٹ ہے, اگرچہ تمہیں دکھائی نہیں دے رہا ہے لیکن ہم بتاتے ہیں کہ وہ موجود ہے. تو یہ بیانات جو مدعین دے رہے ہیں اور جن کے دلائل میں اتفاق ہے, در حقیقت ان کے بیانات اور ان کے بیانات میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. ان کے پاس کوئی مضبوط دلیل نہیں ہے, اور یہ لوگ بولتے ہیں کہ ہمارے پاس اس کو جاننے کے بہت سارے ذرائع موجود ہیں. اور دوسری چیز جو قرآن حکیم نے اس سلسلے میں دلائل پیش کیے ہیں وہ بڑے عجیب و غریب ہیں. ایک جگہ سورہ یاسین کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, بھی عقلی دلیل کے طور پر ہے, کہ سبحان الذی خلق الازواج کلہا, پاک ہے وہ ذات جس نے اس کائنات کے اندر ہر چیز جوڑا جوڑا پیدا کی. دیکھیے کتنی شاندار اور کتنی پیاری دلیل پیش کی گئی کہ اس کائنات میں اگر غور کرو گے تو تمہیں یہاں ایک قانون نظر آئے گا. وہ قانون کیا ہے؟ جوڑے کا قانون. ہر چیز اپنا جوڑا رکھتی ہے. پہلے لوگوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ہر چیز اپنا جوڑا رکھتی ہے. غور کرنے کے بعد سائنس جب ڈیولپڈ ہوئی اور آگے بڑھی تو اس نے یہ بتایا کہ کائنات میں ہر شے اپنا جوڑا رکھتی ہے, اپنا اپوزٹ رکھتی ہے. جیسے سردی کے مقابلے میں گرمی, چھوٹے کے مقابلے میں بڑا, الٹے کے مقابلے میں سیدھا, عورت کے مقابلے میں مرد, نر کے مقابلے میں مادہ, کائنات میں ہر شے اپنا ایک مقابل اور اپنی ایک ضد رکھتی ہے. تو قرآن حکیم اسی قانون سے استدلال کرتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ جب ہر چیز اپنا جوڑا رکھتی ہے تو اس دنیا کا بھی کوئی جوڑا ہونا چاہیے, ورنہ اگر اس دنیا کا کوئی جوڑا نہ ہو تو یہ دنیا بے مقصد نظر آئے گی. جیسے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ کوئی شخص یہ کہے کہ میں شادی نہیں کروں گا اور مجھے بچہ ہو جائے, وہ بے وقوف ہے, جاہل ہے. گویا بچہ ہونے کے لیے جو مقصد ہے اس کے لیے شادی ضروری ہے, عورت کا مرد کے ساتھ ازدواج ضروری ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ میں شادی نہیں کروں گا بچہ ہو جائے تو وہ جاہل ہے. فہو جاہلون, آپ نے فرمایا فہو جاہلون. اسی طریقے سے
دنیا کو بامقصد بنانے کے لیے ضروری ہے کہ دنیا کا ایک جوڑا ہو. اگر دنیا کا کوئی جوڑا نہیں ہے یہ دنیا بس ہو گئی, بچہ کیسے ہوگا اگر اس دواج کا قانون نہ جاری کیا جائے. اور اس آیت کریمہ میں ایک عجیب بات کہی گئی کہ سبحان الذی خلق الازواج کلہا, کہ کائنات میں ہم نے ہر چیز کا جوڑا پیدا کیا ہے. اس بات کو بتانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے پہلے سبحانہ کا لفظ استعمال فرمایا. اللہ پاک ہے جس نے ہر چیز کے جوڑے بنائے. یہ سبحانہ کیوں لائے گیا پہلے؟ یہ بتانے کے لیے کہ کائنات میں ہر شے کا جوڑا ہے, میرا کوئی جوڑا نہیں ہے. ولم یکن لہ کفوان احد, میرا کوئی جوڑا نہیں. اسی وجہ سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے جوڑے کی نفی کی ہے کہ کائنات میں ہر شے اپنا جوڑا رکھتی ہے, لیکن سبحانہ میں پاک ہوں, میرا کوئی جوڑا نہیں ہے. تو اس قانون تزویج سے, جوڑے کے قانون سے اللہ تبارک و تعالی نے یہ استدلال فرمایا ہے کہ دنیا کا ایک جوڑا ہونا چاہیے آخرت. اگر یہ جوڑا نہ مانا جائے تو دنیا بے مقصد ہو کر رہ جائے گی. ویسے بغیر شادی کے بچہ ہونا یہ مقصد ہے نہیں ہوتا, پورا نہیں ہوتا. اور اس کے بعد ایک اور قانون سے اللہ تبارک و تعالی نے استدلال فرمایا ہے, وہ ہے مثلین کا قانون. مثلین کا قانون کا مطلب یہ ہے کہ اگر دو چیزیں ایک جیسی ہوں تو دونوں پر ایک ہی حکم لگایا جائے. دو چیزیں ایک جیسی ہوں تو دونوں پر حکم لگایا جائے, ایک ہی حکم. عقل یہ حکم لگاتی ہے کہ اگر دو چیزیں ایک جیسی ہوں تو ایک پر جو حکم لگا ہے وہی دوسری کے اوپر حکم لگا دیا جائے. ہم لوگ استدلال کرتے ہیں کہ بھائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا قرآن حکیم میں شراب کو حرام قرار دیا گیا ہے. اب کوئی آدمی اگر حشیش پی لے, گرد پی لے یا کوئی اور نشے کی چیز پی لے تو وہ تو قرآن میں ذکر نہیں ہے اور حدیث میں بھی ذکر نہیں ہے, تو ہم کیسے اس کے اوپر حکم لگائیں گے کہ یہ حلال ہے یا حرام؟ حشیش حلال یا حرام؟ افیون حلال یا حرام؟ گرد حلال یا حرام؟ دیگر نشے آور چیزیں حلال یا حرام؟ ہم اس کو اوپر حکم کیسے لگائیں گے؟ اس لیے کہ ان چیزوں کا نام تو موجود نہیں ہے قرآن اور حدیث میں. ہم یہ دیکھ رہے کہ شراب کے اوپر حکم لگایا گیا کہ حرام. تو ہم اب یہ دیکھیں گے کہ شراب حرام کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ نشہ آور ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ گرد کے اندر بھی نشہ ہے, حشیش کے اندر بھی نشہ ہے, تو مثلین یعنی دو چیزوں کا حکم ایک جیسا ہوتا ہے. شراب کے اوپر حکم لگایا گیا کہ حرام ہے اس وجہ سے کہ اس کے اندر نشہ ہے. اب یہ نشہ جن جن چیزوں کے اندر پایا جائے گا سب کے اوپر حرمت کا حکم لگے گا. لہذا یہ ضابطہ ہے کہ مثلین کا حکم ایک ہوتا ہے, اگر ایک کے اوپر جو حکم لگا ہے وہی حکم دوسرے کے اوپر لگا دیا جائے گا, اس لیے کہ دونوں میں مشابہت اور مماثلت پائی جاتی ہے. سورہ یاسین کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اسی مثلین کے قانون سے استدلال فرمایا. بڑی عجیب و غریب کتاب, دیکھیے قانون تجویز سے استدلال فرمایا اور اس کے بعد ایک قانون مثلین سے استدلال فرمایا. کہا اصل میں ہوا یہ کہ ایک آدمی تین انبیاء کو بچاتے ہوئے مارا گیا. سورہ یاسین میں ایک آدمی تین نبیوں کو بچاتے ہوئے مارا گیا, اور توحید کی تقریر اتنی شاندار ہے. آپ سورہ یاسین پڑھ کر دیکھ لیجیے, اتنی شاندار تقریر ہے توحید کے اوپر کہ طبیعت بے خود ہو جاتی ہے, وجد میں آ جاتی ہے. اور اس توحید کی شاندار تقریر پر جانتے ہیں پوری قوم نے اس کو مارنا شروع کر دیا, اور جب لوگوں کو اس کے پاس سے ہٹایا گیا تو مر چکا تھا, مر چکا تھا. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا یہ جو میرے راستے میں توحید کے راستے میں مر گیا یہ در حقیقت شہید ہے, اس کے لیے برزخ نہیں ہے, صرف اس کی لاش یہاں ہے. اس کی روح کو ہم نے جنت میں پہنچا دیا پورے شعور کے ساتھ, اور پرندوں کے پوٹوں میں ان کو ڈال دیا گیا, ان کی روحوں کو ڈال دیا گیا, اور وہ جنت میں ادھر ادھر گھومتے پھرتے ہیں. اب وہاں جنت میں پہنچ کر کے وہ اپنی قوم کی خیر خواہی ظاہر کرتا ہے, ایسا ظاہر کرتا ہے. قال یا لیت قومی یعلمون, بولتا ہے کاش میری قوم جان لیتی, بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. کہا کہ کاش میری قوم جان لیتی کہ اللہ نے میرے گناہ بخش دیے. توحید کے اوپر مرنا, دیکھ رہے ہیں آپ,
بما غفر لی ربی، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے توحید کی برکت سے معاف فرما دیا، وہ جعلنی من المکرمین، اور میرا بڑا اکرام فرمایا ہے، میری بڑی عزت فرمائی، کاش میری قوم کو معلوم ہوتا. مفسرین استدلال کیا ہے کہ مسلمان اپنے لوگوں کا خیر خواہ ہوتا ہی ہے، غیروں کا بھی خیر خواہ ہوتا ہے، غیروں کا بھی خیر خواہ. کہتے ہیں کہ اسلام ذات پات کی بات کرتا ہے، قرآن ذات پات کی بات کرتا ہے. دیکھیے، ایک مسلم جنت میں پہنچ کر کے اپنی مشرک اور کافر قوم کی خیر خواہی کی بات کر رہا ہے، یہ در حقیقت تعلیم ہے کہ مسلمان اپنے لوگوں کے علاوہ غیروں کا بھی خیر خواہ ہوتا ہے، غیروں کا بھی خیر خواہ ہوتا ہے، اور جنت میں پہنچنے کے بعد اپنی خیر خواہی کا اظہار کر رہا ہے. قال یا لیت قومی یعلمون، کاش میری قوم کو معلوم ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے توحید کی برکت سے اور شرک سے بیزاری کی وجہ سے میرا کتنا اکرام فرمایا ہے اور میرے گناہ بخش دیے. اس کی تقریر جیسے ختم ہوتی ہے، ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا مرنے کے بعد زندگی ہے؟ فوراً وہیں سے اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے کے بعد زندگی کی دلیلیں دینا شروع کرتا ہے. پہلے ایک واقعہ بیان کیا گیا کہ مرنے کے بعد اسے جنت میں پہنچا دیا گیا، اب ضرورت تھی کہ مرنے کے بعد کی زندگی پر دلائل قائم کیے جائیں، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے جو دلیل دی وہ دلیل مثلین ہے، کہ ایک چیز پر جو عقل حکم لگاتی ہے اگر اس کے مماثل کوئی چیز ہو تو وہ حکم اس کے اوپر بھی لگے گا. پہلی دلیل، دلیل مثلین. وآیت لہم الارض المیتۃ احییناها، ہم نے مردہ زمین کو زندہ کر دیا. آپ نے بارش کے موسم میں دیکھا ہوگا کہ جگہ جگہ اتنے پودے نکل آتے ہیں کہ آدمی گر نہیں سکتا. گرمی کے موسم میں چلچلاتی دھوپ کے اندر آپ کسی میدان کے پاس سے گزریے تو آپ کو کوئی پودا ہرا بھرا نظر نہیں آئے گا، دھول بکھری ہوئی آپ کو نظر آئے گی. لیکن اسی میدان سے جہاں آپ کو دھول کے علاوہ گرمی کے موسم میں کوئی چیز نظر نہیں آتی، برسات کے موسم میں اتنی پودے چھوٹے چھوٹے نکل آتے ہیں کہ آپ گن نہیں سکتے. اب اللہ فرماتا ہے دیکھو، گرمی کی وجہ سے یہ پودے سوکھ گئے تھے، مر گئے تھے، زمین مر گئی تھی، اور جیسے ہی پانی برسا زمین زندہ ہو گئی. دیکھو ایک مثل ہے، تو ایسے ہی جب تم زمین کے اندر سڑ گل جاؤ گے اور جب سور پھونکا جائے گا تو اسی طرح اپنے قبروں سے نکل کھڑے ہو گے جیسے مردہ زمین کے اندر سے چھوٹے چھوٹے پودے نکل پڑتے ہیں. دیکھیں مثلین کا حکم ہے، ایک چیز کے اوپر جو حکم لگایا گیا وہی دوسری چیز کے اوپر بھی حکم لگا دیا گیا. یہ دلیل مثلین ہے، عقل یہ مانتی ہے کہ ایک چیز کے اوپر جو حکم لگا ہوا ہے دوسری چیز کے اوپر وہی حکم لگا دیا گیا. مرنے کے بعد زندگی غالب گمان، چلو شریعت سے قطع نظر ہم یہ حکم لگائیں گے کہ غالب گمان یہ ہے کہ مرنے کے بعد زندگی. ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ہر ڈاکٹر کسی ڈاکٹر کے پاس جائیے وہ ایک چیز بتاتا ہے، بتاتا یہ ہے کہ تجھے یہ بیماری ہو جائے گی اگر یہ چیز کھائے گا، یا یہ ہے کہ تجھے یہ بیماری ہے میں دوا دے رہا ہوں ٹھیک ہو جائے گی، لیکن اگر تو اس بیماری کو لیے ہوئے یہ چیزیں کھائے گا تو تیری بیماری بڑھ جائے گی، مر جائے گا. دیکھ رہے ہو؟ اب میں یہ بولتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب نے جو کہا کہ یہ جو تیری بیماری ہے یہ میں دوا دے رہا ہوں کنٹرول میں ہو جائے گی، لیکن اگر یہ چیز کھائے گا تو یہ بیماری بڑھ جائے گی، قطعی ہے کیا؟ یہ قطعی ہے، ضرور بڑھ جائے گی؟ نہیں، قطعی نہیں. اس لیے کہ اگر وہ چیز کھا بھی لے تو ہو سکتا ہے کہ مرض بڑھے نہ بلکہ اس کا الٹا اثر ہو جائے، ٹھیک ہو جائے. غالب گمان یہ ہے، ڈاکٹر بولتا ہے کہ اس بیماری کے ساتھ اگر یہ چیز کھا رہا ہے تو تیری بیماری بڑھ جائے گی، یہ قطعی ہے؟ بالکل نہیں، قطعی نہیں ہے. ڈاکٹر جو کچھ کہہ رہا ہے غالب گمان کی وجہ سے کہہ رہا ہے، لیکن مریض کیا کرتا ہے؟ غالب گمان کے ہوتے ہوئے بھی وہ چیزیں استعمال نہیں کرتا. لہذا ٹھیک ہے، قطعی طور پر ہمیں یہ معلوم نہیں کہ مرنے کے بعد زندگی ہے، لیکن اغلب تو ہے، غالب گمان تو ہے کہ مرنے کے بعد زندگی ہے. ارے جب تم دنیا میں غالب گمان کے اوپر عمل کرتے ہوئے وہ چیزیں جو ڈاکٹر بولتا ہے نہیں استعمال کرتے ہو تاکہ تمہارا مرض نہ بڑھ جائے، تو آخرت کے ماننے میں تمہارے لیے کیا پریشانی ہے، کیا دقت ہے؟ تو غالب گمان پر تو ہم ہر جگہ عمل کر رہے ہیں، اگرچہ ہمیں یقینی طور پر معلوم نہیں ہوتا کہ یہ چیز ہے، لیکن غالب طور پر اگر یہ معلوم ہو جائے تو ہم اس چیز کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ
ہماری عادت ہے اور دنیاوی زندگی میں ہمارے تعامل ہے. اچھا دوسری چیز ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ زندگی جو ہمیں ملی ہے دنیا میں آئیڈیل زندگی نہیں ہے, آئیڈیل نہیں ہے. ایک نقطہ بتاؤں, آدمی کی خواہشیں لا تعداد ہیں اور وسائل معمولی. یوں کہہ سکتے ہیں کہ خواہشیں لا محدود اور وسائل محدود. آدمی چاہتا مجھے یہ مل جائے, یہ مل جائے, یہ مل جائے. بقول غالب کے ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش میں دم نکلے. بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. دنیا کی زندگی میں انسان کی ساری تمنائیں پوری نہیں ہوتی. اللہ دولت دے دیتا ہے, جوانی چھین لیتا ہے, آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے, قبر میں پیر لٹکا لیتا ہے, کیا ملا اس کو؟ کچھ نہیں. اب اگلا اسٹیپ اس کا صرف اور صرف موت ہے. وہ یہ نہیں چاہتا کہ میں ہمیشہ جوان نہ ہوں. آدمی کی جو آدمی کا جو لاشعور ہے, لاشعور میں یہ بات ہے کہ یار مجھے ہمیشہ کی زندگی مل جائے, ہمیشہ کی جوانی مل جائے, میں کبھی مروں نہ, میں کبھی بوڑھا نہ ہوں, مجھے ساری نعمتیں مل جائے, کسی نعمت کی کمی نہ رہے. یہ خواہش آدمی کے لاشعور میں موجود ہے. اور جو چیز لاشعور میں موجود ہوتی ہے وہ ایسے ہی نہیں ہوتی. ضروری ہے کہ اس لاشعور کی تکمیل کے لیے کوئی جگہ ہونی چاہیے. یہ دنیا کا کوئی انسان نہیں بتا پاتا, خالق بتاتا ہے. خالق کہ ہماری جنت میں آ جاؤ. اور دنیا کے اندر جتنی نعمتیں ملتی ہیں, میں نے پڑھا کہ ہر نعمت کے اندر تین تین خرابیاں ہیں. جو بھی نعمت ملتی ہے تین تین خرابیاں ہیں. ایک خرابی تو یہ کہ پوری نہیں ملتی, دوسری خرابی یہ ہمیشہ رہتی نہیں, اور تیسری خرابی یہ ہے, پہلی یہ کہ وہ مکمل پوری ملتی نہیں, اور تیسری یہ ہے, دوسری یہ ہے کہ پوری ملنے کے ساتھ ہمیشہ رہتی نہیں آدمی کے پاس. اللہ فرماتا ہے کہ ہماری جنت کے اندر آ جاؤ, دنیا کے اندر تمہیں جتنی نعمتیں ملی ہیں ان کی کوانٹیٹی بھی صحیح نہیں, ان کی کوالٹی بھی صحیح نہیں. آؤ ہماری جنت کے اندر, ہم کوالٹی بھی دیتے ہیں اور کوانٹیٹی بھی دیتے ہیں. مثلا ایک پاؤ دودھ کے اندر روز جھگڑا ہوتا ہے دودھ والے سے, یہ تو دودھ میں پانی ملا دیا کہ پانی میں دودھ ملا دیا. ایک لیٹر دودھ کے اندر جھگڑا ہوتا ہے, یعنی کوانٹیٹی صحیح نہیں ہے, تھوڑا سا ملتا ہے. اور اگر اسی دودھ کو رکھ دیا جائے تو دو چار دن کے اندر خراب ہو جائے گا. دیکھو اس کی کوانٹیٹی بھی صحیح نہیں ہے اور کوالٹی بھی صحیح نہیں ہے, چند دنوں کے اندر خراب ہو جائے گا. ملا تو کم مقدار میں ملا, اور ملا بھی تو ہاتھ سے نکل گیا, خراب ہو گیا. وہ رہتا نہیں, پوری مقدار میں ملتا بھی نہیں, اور وہ خراب ہو جاتا ہے ہمیشہ ہمیشہ. اللہ فرما رہا ہماری جنت کے اندر آ جاؤ. اللہ نے فرمایا مثل الجنۃ التی وعد المتقون فیہا انہار من ماء غیر آسن. پانی کے لیے ہم لوگ کتنا پریشان ہوتے ہیں, ٹاکیاں صاف کرواتی ہے کارپوریشن, یہ کرتی ہے وہ کرتی ہے, صاف کرواتی ہے. اس لیے کہ ٹاکی کا پانی ویسے ہی اگر برسوں رہے صاف نہ کروایا جائے تو پانی کے اندر کیڑے پڑ جائیں گے جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہوں گے. پانی کے لیے ہم لوگ پریشان ہو جاتے ہیں, ایک ہفتہ پانی نہ آئے تو آدمی پریشان ہو جاتا ہے. اللہ فرما رہا ہے کوانٹیٹی ہے لیکن ناقص ہے, کوانٹیٹی ہے ناقص ہے. ہماری جنت کے اندر آؤ. فیہا انہار من ماء غیر آسن, نہر نہیں نہریں ہیں, یہ نہر کی جمع ہے, دیکھو کوانٹیٹی ہے, نہر نہیں نہریں. غیر آسن کبھی پانی خراب نہیں ہوتا ہے, یہ کوالٹی ہے اس کی. اچھا اور وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ, دودھ, لبن معنی دودھ, دودھ کے بارے میں جھگڑتے ہو. آؤ ہمارے ہاں ایک لیٹر یا دو لیٹر کی بات نہیں ہو رہی, انہار من لبن, دودھ کی ایک نہر نہیں کئی نہریں, یہ کوانٹیٹی ہے. اور لم یتغیر طعمہ, دودھ کو کئی دنوں تک رکھ دیا جائے دودھ خراب ہو جاتا ہے. اللہ فرما رہا ہمارے یہاں کوالٹی ہے, لم یتغیر طعمہ, اس کا ذائقہ خراب نہیں ہوتا. وانہار من عسل مصفا, اور ہم لوگ شہد کے لیے ترستے ہیں. حکما پہلے یہ پرسکرائب کرتے تھے کہ بھائی اس دوا کو شہد کے ساتھ کھایا جائے, شہد خالص کے ساتھ. شہد خالص ملتا کہاں ہے؟ وہ بکٹ میں لے کر کے گھومتے رہتے چھتہ ڈال کر کے, شہد خالص, حالانکہ پورا گڑ ہوتا ہے. تو شہد خالص ملتا کہاں ہے؟ شہد خالص کے ساتھ کھاؤ. اللہ فرماتا ہے کہ ہماری جنت کے اندر آؤ, تم ایک لیٹر اور ایک پاؤ شہد کے بارے میں پریشان ہوتے ہو کہ اصلی ہے کہ نقلی ہے. وانہار من اصل ہنی, اصل معنی ہنی, شہد, شہد کی نہریں ہیں, ایک نہر نہیں کئی نہریں. اور مصفہ, یہ تو کوانٹیٹی ہے, اور کوالٹی مصفہ خالص,
اس کے اندر کسی چیز کی ملاوٹ نہیں ہے. اللہ تو ہمارے ہاں کوانٹیٹی بھی پرفیکٹ ہے اور کوالٹی بھی پرفیکٹ ہے. دنیا کی تمام نعمتوں کے اندر نہ تو کوالٹی صحیح ہے اور نہ تو کوانٹیٹی صحیح ہے. لہذا ہماری جنت کے اندر آ جاؤ, ہم کوانٹیٹی بھی دیتے کوالٹی بھی دیتے. جوانی, آدمی جوانوں کو دیکھتا ہے تو اپنی جوانی یاد کر لیتا ہے. شاعر نے کیا کہا ہے, ہوں پریشان کیا کروں اس عمر رفتہ کا علاج, میرا بچپن کھا گئی میری جوانی کھا گئی. بوڑھا کسی نوجوان کو دیکھتا ہے تو اپنی جوانی یاد کرتا ہے. کیا اسے تمنا نہیں ہوتی کہ مجھے ایسی جوانی پھر ملے جو کبھی ختم نہ ہو؟ اللہ فرما رہا ہے ہماری جنت کے اندر آ جاؤ, ایسی جوانی دیتے ہیں جو کبھی بڑھاپا نہیں آتا جس جوانی کے اوپر. اللہ تو ہم دنیا کے اندر ناقص چیزوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, کامل چیزیں ہم کو مرنے کے بعد ملنے والی ہیں. لہذا قرآن حکیم نے سورہ آلہ کے اندر یہ فرمایا کہ بل تو تثیرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقا, تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت ہی باقی رہنے والی ہے اور زیادہ بہتر ہے. دنیا کے مقابلے میں آخرت کا کوئی توازن, کوئی تقابل ہی نہیں ہے. دنیا سے آخرت کا کوئی موازنہ ہی نہیں کیا جا سکتا ہے. یہ تو عارضی ہے, 60-65 سال کی زندگی ہے, وہ زندگی تو کبھی ختم ہونے والی نہیں. عقل مند وہی ہے جو اپنی اس زندگی کو داؤں پر لگا کر کے آخرت کی زندگی کو کامیاب بنا رہے. تو ہمارے ہاں پہلی پریشانی تو یہ کہ جو نعمتیں ملتی ہیں وہ ناقص ملتی ہیں. دوسری خرابی یہ ہے کہ یہاں انصاف جو ہے نا وہ کامل صورت میں نہیں ملتے. ہم دیکھتے ہیں کہ مجرم دندناتے پھرتے ہیں, نالائق لوگ بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہیں, اور ذہین اور قابل افراد نیک لوگ جوتیاں چٹکاتے پھرتے ہیں. یہاں انصاف کامل صورت میں موجود نہیں ہے. مجرم بچ جاتا ہے, بے گناہ کو سولی دے دی جاتی ہے, انصاف کامل کہاں ہے؟ ہٹلر اگر ایک آدمی 50 آدمیوں کو قتل کرتا ہے اور ایک آدمی کو قتل کرتا ہے, دنیا کی عدالت کون سا انصاف کرے گی؟ 50 والے کو بھی پھانسی دے دیتی ہے اور ایک والے کو بھی پھانسی دے دیتی ہے, پھر یہ 49 لوگوں کا بدلہ کہاں ہوگا؟ عقل یہ کہتی ہے کہ انصاف دنیا میں کامل صورت میں موجود نہیں ہے, لہذا مرنے کے بعد ایک ایسی عدالت ہونی چاہیے جہاں پر کامل صورت میں انصاف جلوہ کرو. عقل بھی یہ فیصلہ کرتی ہے. ورنہ ایک آدمی کے قتل کا بدلہ لے لیا گیا تو جس آدمی کو اس نے قتل کیا تھا اس کے وارثین کو تو بدلہ مل گیا, لیکن یہ جو 49 باقی بچے ہیں ان کے وارثین کو بدلہ کہاں ملنے والا ہے؟ انصاف کامل صورت میں یہاں موجود نہیں ہے. تو انصاف کا کامل صورت میں یہاں موجود نہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہونی چاہیے جہاں انصاف اپنی کامل صورت کے اندر جلوہ گر ہو. اور اسی دلیل کو قرآن حکیم میں بیان کیا گیا ہے, ام حسب الذین استرحوا السیئات ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات, کیا ہم مجرم کو اور نیک آدمی کو برابر کر دیں گے؟ دونوں آدمی برابر کیسے ہو جائیں گے؟ سا ما یحکم, کتنا غلط فیصلہ ہے. تو مجرم کو اور ایک نیک آدمی کو, دونوں کو ہم ایک جگہ کیسے اور دونوں کے ساتھ ایک جیسا سلوک کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک آیت کریمہ پڑھتے ہیں, بات ختم کرتے ہیں. اتنی پیاری بات کہی ہے, اللہ نے فرمایا وقالوا اذا كنا عظاما ورفاتا ائنا لمبعوثون خلقا جديدا او خلقا من كل كونوا حجارة او حديدا او خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم اول مرة فسينغزون اليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى ان يكون قريبا يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون ان لبثتم الا قليلا. کیا محاکمہ ہے, عجیب و غریب بات ہے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ جب ہم مر جائیں گے, ہڈی ہو جائیں گے, وہ رفاتن اور چورا ہو جائیں گے, تو کیا ہمیں نئی زندگی ملے گی؟ جواب, قل, اے ہمارے حبیب آپ کہہ دیجیے, قل کونو حجارتن او حدیدہ, پتھر بن جاؤ لوہا بن جاؤ, حجارتن او حدیدہ, پتھر بن جاؤ لوہا بن جاؤ, او خلقا مما یکبر فی صدورکم, تمہارے ذہن میں جو چیز آتی ہے وہ تم سوچ لو کہ وہ بن جاؤ تم. فَسَيَقُولُونَ مَنْ يُعِيدُنَا, تو اللہ تم کو لوٹائے گا تو یہ پوچھتے ہیں کہ اللہ کیسے لوٹائے گا؟ تو جواب ملتا ہے قُلِ الَّذِي فَطَرَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, جس نے تمہیں پہلے بنایا ہے وہ تم کو دوبارہ لوٹا دے گا. عجیب بات, ایک دم سامنے کی بات ہے جسے بچے کو بھی سمجھا سکتے ہیں. قرآن حکیم نے تین لفظوں میں بیان کیا ہے, کما بداکم تعودون, جیسے تمہاری ابتدا کی ہے اسی تمہارا اعادہ بھی ہوگا. ایک بچے کو بھی یہ سمجھا سکتے کہ یہ موبائل تمہارے ہاتھوں میں ہے, کیا تمہیں کہہ سکتے ہو کہ یہ موبائل جس نے بنایا ہے
دوبارہ اس کو نہیں بنا سکتے. عجیب بات, پہلے بنانا مشکل تھا کہ بعد میں بنانا مشکل ہے؟ پہلے بنانا مشکل تھا. اگر کوئی یہ کہے کہ موبائل بنانے والا دوبارہ موبائل نہیں بنا سکتا, جاہل ہے وہ, بے وقوف آدمی ہے. ارے پہلے موبائل بنانا مشکل تھا, موبائل بنانے کے بعد دوبارہ موبائل بنانا یہ تو بہت زیادہ آسان ہے. اللہ نے فرمایا کما بتاکم تعودون, یہ ایسی دلیل سادہ ہے جو ایک بچے کو سمجھائی جا سکتی ہے کہ ایک موبائل بنانے والا اس کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا کہ یہ دوبارہ موبائل نہیں بنا سکتا. تو اللہ نے جب یہ کائنات بنائی تو اس کے بارے میں یہ سوال کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ دوبارہ اس کائنات کو دوبارہ اس زندگی نہیں دے سکتا تمہارے مرنے کے بعد اور تمہارے مٹنے کے بعد. ایک بڑی پیاری دلیل سورہ قیامہ میں دی ہے, طبیعت پھڑ جاتی ہے. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا, ہم تمہارے انگلیوں کے پوروں کو برابر کرنے پر قادر ہیں. دیکھو مرنے کے بعد یہ چمڑے امڑے, یہ جلد سب سڑ گل جاتی ہے, ختم ہو جاتی ہے, ہڈیاں تک ختم ہو جاتی ہیں. عجیب بات تو یہ ہے, اللہ یہ فرمانا چاہ رہا ہے کہ دنیا میں جتنے لوگ ہیں کسی کے فنگر پرنٹ دوسرے کے فنگر پرنٹ سے نہیں ملتی, نہ کسی کا ڈی این اے دوسرے کے ڈی این اے سے میچ ہوتا ہے. بالکل جس کا ڈی این اے ہوتا ہے کسی کی فنگر پرنٹ برابر نہیں ہوتی. اسی وجہ سے اب دستخط کے بجائے آدمی کے ہاتھوں کو اسکرین کے اوپر رکھوایا جاتا ہے, کاغذ کے اوپر اس کے فنگر پرنٹس لیے جاتے ہیں. کیوں لیے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ ایک انسان کے نشانات انگشت دوسرے انسان کے نشانات انگشت کے مماثل نہیں ہوتے, برابر نہیں ہوتے. عجیب نہیں لگتا کہ اگر یہ کوئنسیڈنس ہوتی, اتفاق ہوتا ہے, یہ کائنات اتفاق سے ہوتی تو کم سے کم 10 آدمیوں کے 20 آدمیوں کے فنگر پرنٹس ایک دوسرے سے مل جاتے, لیکن ایسا نہیں ہے. پتا یہ چلا کہ تمام کی فنگر پرنٹس الگ الگ رکھی گئی ہیں. مصلحت یہ ہے کہ دوبارہ وہی فنگر پرنٹ دے کر کے, ہمارے یہاں رجسٹرڈ ہے, آؤ ہر ایک کی فنگر پرنٹ کے ساتھ اس کو اٹھایا جائے گا اور اس کے ساتھ وہی معاملہ کیا جائے گا جو اس نے دنیا میں کیا ہے. یہ عجیب و غریب بات نہیں ہے؟ واہ, فنگر پرنٹس برابر نہیں ہیں اور فنگر پرنٹس اس وجہ سے برابر ہیں. تم تو دنیا میں اسے فنگر پرنٹ سے کام لیتے ہو, ہم نے بنایا, ہم اس سے کام نہیں لیں گے. یہ عجیب و غریب بات ہے, تم اس سے کام لے رہے ہو, ہم اس سے کام نہیں لیں گے. ہم نے بنایا ہے کہ دنیا کے اندر تمام انسانوں کی فنگر پرنٹس برابر نہیں ہیں, یہ ہم نے بنایا ہے, تم اسی سے کام لیتے ہو. ہم نے بنایا ہے تو ہم نے ایسے ہی بنا دیا ہے, بالکل ہم اس سے کام لینے والے ہیں, ہر ایک کو جمع کریں گے ان کے فنگر پرنٹس کو برابر کرنے کے ساتھ ساتھ. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنے پیارے پیارے دلائل ارشاد فرمائے. وہ پوچھتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی, یہ اٹھایا کب جائے گا, متا ہو, آپ فرما دیجئے بالکل قریب ہی ہے. قریب ہی کا مطلب آدمی مرا کہ قیامت شروع ہو گئی. اور ایک بڑی عجیب و غریب بات کہ جیسے ہی آدمی مرتا ہے برزخ میں رہتا ہے اور اس کے بعد سور پھونکا جائے گا تو قیامت کے لیے اٹھ کھڑا ہوگا. یہ جو بیچ کا جو یہ ہالٹ ہے تھوڑا سا رکنا, جہاں یہ پلین تھوڑی دیر کے لیے رکتا ہے, کافروں کو ایسا محسوس ہوگا یا دنیا والوں کو ایسا محسوس ہوگا جیسے دنیا میں بھی صرف ایک لمحہ رہے, ایک لمحہ. اِلَّبِسْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا. دنیا کے اندر جتنے لطف کیے ہوں گے, جتنے فائدے اس نے اٹھائے ہوں گے, ایسا لگے گا جیسے دنیا میں چند منٹوں رہ کر کے آیا, ایسا لگے گا اس. تو جب دنیا کی حقیقت آخرت کے مقابلے میں چند سیکنڈ کیسے پیچھے آدمی مارتا ہے, آدمی زندگی گزار لینا قاعدے سے آخرت کی زندگی کے لیے, ایک لمحے کو کام میں لے. یہ دنیا دی گئی آخرت کو بنانے کے لیے, اسے منمانی زندگی گزارنے کے لیے نہیں دی گئی. فنگر پرنٹس برابر نہیں ہے, ہر ایک کا رجسٹریشن وہاں ہے, پورا پورا حساب لیا جانے والا ہے. اس تمام کے تمام دلائل قرآن حکیم میں آپ دیکھیے تو حیران رہ جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو چیزیں جتنی زیادہ اہم ہیں اس کے اوپر اتنی ہی زیادہ مضبوط اور زیادہ سے زیادہ دلائل ارشاد فرمائے, آپ حیران رہ جائیں گے. ایک دلیل سورہ یاسین میں اور پیاری ہے, بیان کر کے ختم کرتا ہوں کہ بتائیے پانی کا مزاج الگ ہے, آگ کا مزاج الگ ہے. پانی سے آگ نکلتی ہے کیا؟ نہیں نکلتی. پانی سے آگ نہیں نکلتی اس لیے کہ پانی آگ کے مقابل میں ضد میں ہے. ایسے ہی جیسے موت اور زندگی ایک دوسرے کی ضد ہے, جس طرح موت اور زندگی ایک دوسرے کی ضد ہیں ایسے ہی آگ اور پانی ایک دوسرے کی ضد ہیں. پیاس
کو بجھانے والی چیز پانی ہے اور جلا دینے والی آگ ہے۔ ظاہر ایک جلا دیتی ہے اور ایک بجھا دیتی ہے۔ بجھانا اور جلانا ایک دوسرے کی ضد ہے، ایک دوسرے کا مقابل ہے۔ اللہ فرما رہا ہے الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، ہم پانی سے آگ نکال کر بتاتے ہیں۔ عرب میں تو ماچس وغیرہ تو تھی نہیں، تو کیا کرتے تھے، کسی جنگل میں جا کر کے یا تو پتھر ملتا تو زنت کو ایک دوسرے پر رگڑ کر کے پانی نکال لیتے، یہ آگ نکال لیتے، اور یا تو دو درخت ہوتے تھے، ایک کا نام مرخ دوسرے کا نام ایفار، دو رخ ڈالیاں کاٹ لیتے تھے۔ مرخ درخت یہ ہے، ایک ڈالی کاٹ لیے، اور ایفار درخت کو اس سے ڈالی کاٹ لیے۔ اب جب ڈالیاں کاٹتے تھے تو کاٹنے کے بعد دونوں سے پانی گرتا رہتا تھا۔ اللہ، یعنی تازہ ڈالیاں کاٹو مرخ اور ایفار کی، تو کاٹنے کے بعد دونوں سے پانی گرتا تھا، اور پھر دونوں کو جب رگڑتے تھے آگ نکل آتی۔ اب اللہ یہ فرما رہا ہے کہ دیکھو ہم نے تو سبز چیز سے آگ نکال دی، یعنی ہم نے ضد سے ضد پیدا کر دیا۔ تو اگر آدمی مر گیا ہو، راکھ ہو گیا ہو، تو راکھ یہ زندگی کے مقابل میں ہے، تو جب ہم پانی سے آگ نکال سکتے ہیں تو کیا راکھ سے زندگی کی زندگی کو نمودار نہیں کر سکتے؟ بڑے پیارے پیارے دلائل قرآن حکیم میں آخرت کی بحث کے اوپر موجود ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم آخرت کے لیے فکر کریں۔ چند روزہ گزر جانے والی ہے، اللہ ہمیں نیک عمل اور اچھے سے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔